आजकल सोशल मीडिया भर गया है एस्ट्रोलॉजर से और लोगों के, बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी एस्ट्रोलॉजर्स आने लग पड़े हैं। तो एस्ट्रोलॉजर से जब मैंने बात की तो वो कहते हैं कि ये एक साइंसी इल्म है, बिल्कुल उसी तरह से जैसे आप बारिश की प्रेडिक्शन लेते हैं, जैसे आजकल हामला खवातीन जो है वो अल्ट्रासाउंड से ये पता चलवा लेती हैं टेक्नोलॉजी के जरिए। तो ये बिल्कुल एक साइंटिफिक इल्म है, इसकी बुनियाद साइंटिफिक है, ना तो डिवाइन नॉलेज है ना ये जादू है। और फिर एक चीज से जो एक और चीज है वो उसमें एक सूरा का हवाला भी देते हैं, उसमें की पहली आयत जो है जिसमें कसम खाई गई है सियारों की, तो वो कहते हैं तो ये सब हकीकत है। अब आपका मौकफ इसके ऊपर चाहिए। सितारों की कसम खाने से तो नजम में, सॉरी सर, जी जी, वन नजमी इदा हवा जी जी, मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा, सूरतुन नज्म है। इसके अलावा भी है। ये आपने जो इतना बड़ा पंडोरा बॉक्स खोला है ना, इस पे मैंने हर एंगल से गुफ्तगू की है। इल्म नजूम लिखें, मेरी तफसीली वीडियोस खोलेंगे सर। अब मैं आपको रिबटल करता हूं, अब आपके सवाल का जवाब। अच्छा, पहली बात यह है, साइंस के स्टूडेंट को कोई ये बता रहा है कि इल्म नजूम साइंस से ताल्लुक रखता है। मेरे भाई, दुनिया का कौन सा साइंटिस्ट है जो इल्म नजूम को साइंस कहता है? सर इल्म फल्कियात की बात हो रही है। इल्म फल्कियात, हाँ जी, इसको कौन सा दुनिया का साइंटिस्ट है जो इसे ये साइंस कहता है? जिस फल्कियात की आप बात कर रहे हैं वो ये है कि निजाम शमसी में कितने सैयारे हैं, ठीक है जी, उनकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या है, वो कितने अरसे में सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करते हैं, ये साइंस है। ये लोगों की मुस्तकबिल की प्रेडिक्शन, ये तो कोई साइंस नहीं है। साइंस तो इस तरह की सारी चीजों को जूते की नोक पे रख के परे फेंकती है। साइंस तो इसको तवहमात कहती है। साइंस तो मजहब की जो परवर्टेड नेचर वाले अकायद है वो उनको मानने के लिए तैयार नहीं है। ये तो शाही कोई नहीं है। आप मुझे कल को ये बताएंगे कि साइंस ने साबित किया है कि काली बिल्ली रास्ता काट दे तो नहुसत है, कौवा मुंडेर पे बैठे तो मेहमान के आने की नवीद है, और रात के वक्त झाड़ू देना ये नहुसत है। साइंस तो इस तरह की चीजों को मानती नहीं। साइंस तो बिल्कुल इस नॉलेज को फ्रॉड मानती है। कोई साइंस नहीं इसको मानती। जो आपने साइंस की बातें की वो साइंस में आती हैं। साइंस की बेसिक डेफिनेशन है द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स इज नोन एज साइंस। मुशाहिदात और तजुर्बात से हासिल किया गया इल्म साइंस कहलाता है। और साइंस का इल्म वेरीफाई होता है। साइंस का इल्म यह है कि अगर 2 रोटियां और 2 रोटियां गिने ना तो 4 ही आएंगी, 2 घोड़े और 2 घोड़े गिने तो 4 घोड़े ही आएंगे। ये आप जितने भी प्रोडक्ट्स के ऊपर इसको परफॉर्म करेंगे 2 + 2 = 4 ही आएगा। साइंस ये कहती है कि जो हमने चीज एस्टेब्लिश कर ली है फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर की, वो हमेशा एक जैसा रिजल्ट देगी। अब इस एतबार से मुझे ये बताइए, जो लोग हाथों की लकीरों के जरिए, ये बाकी चीजों के जरिए, इन्होंने किताबें भी लिख दी हैं जी जी, इनसे आप ये पूछेंगे डेफिनेट इल्म है, वो कहेंगे नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि दुनिया में कई मशहूर बंदे ऐसे हैं जिनके हाथों के ऊपर शोहरत की लाइन ही कोई नहीं मौजूद है। लेकिन साइंस अगर इसे मानेगी ना, वो कहेगी ये हो ही नहीं सकता कि बंदा मशहूर हो और लाइन ना निकले। क्यों? वो कहेगी आप 2 घोड़े और 2 घोड़े जमा करें 4 घोड़े आएंगे, ये नहीं होंगे कि घोड़ों के केस में ये 5 बन जाए। साइंस ये कहती है कि 1 अरब दफा भी आप उस चीज को रिपीट करेंगे रिजल्ट एक ही आएगा। तो ये साइंस कोई नहीं है। पहले तो ये अपने दिमाग से निकाल दिए, कोई साइंस नहीं है। ये एक तवहुमात का इल्म है। साइंस बिल्कुल इसे नहीं ओन करती। तो ये जितने भी एस्ट्रोलॉजर्स जो हैं जी, माहिर इल्म फल्कियात हैं, वो जो कहते हैं कि ये जो मदार के गिर्द चांद घूम रहा है और जो सियारों की मूवमेंट है, इस मूवमेंट से किसी भी इंसान के ट्रेट्स पता चलते हैं, क्योंकि उसमें उनके पैरामीटर हैं कि वो पैदाइश किस वक्त हुई, तो उस वक्त किस पोजीशन पे कौन सा प्लेनेट है। जनाब, प्लेनेट की एस्ट्रोनॉमी की फील्ड है। आप चले जाए दुनिया किसी किताब में मुझे दिखाएं कि वो इन चीजों को डिस्कस। प्लैनेट्स की पोजीशन से वो कहते हैं, हम बता सकते हैं कि उस वक्त पैदा होने वाले शख्स की चले पर्सनैलिटी ट्रेट्स क्या होंगे, फ्यूचर प्रेडिक्ट नहीं करते। कोई लेना देना ही नहीं इस तरह के मामलात का। इसे साइंस ना कहे। साइंस तो मानती नहीं है। साइंस तो मैंने आपको बताया, साइंस कहती है कि आप जो मर्जी करें रिजल्ट वही निकलेगा। तो ये हमें बता दें तो बड़ा आसान हो गया मसला कि हमें ये एक साइंस के रूल्स है ना,
سائنس کے رولز ہیں, یہ ہمیں رول بتائیں کہ یہ رول ہوگا, اس کا یہ رزلٹ نکلے گا. یہ تو پریڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں. پریڈکشن سائنس پریڈکٹ نہیں کرتی, سائنس آپ کو ڈیفینیٹ بتاتی ہے. لیکن سر جس ایگزامپل کو یہ کوٹ کرتے ہیں ویدر پریڈکشن کو, تو وہ کہتے ہیں وہاں پہ بھی تو پریڈکشن نہیں, پریڈکشن نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. سائنس نے آج تک ویدر کو پریڈکٹ نہیں کیا. آپ کو کس نے کہہ دیا؟ سر جب آ رہے ہیں اتنے پرسنٹ چانسز ہیں بارش کے, اور کبھی ہو بھی سکتی ہے, یا 5% کا مارجن بھی. جی وہ کیوں دیتی ہے؟ وہ کہتی ہے ڈیفینیٹ علم نہیں ہے. سائنس کہے گی جب تک بارش نہیں نہ ہوگی ہم نہیں مانیں گے. یہی تو سائنس کی خوبی ہے. سائنس اٹکل پچو نہیں چلاتی ہے, وہ پریڈکشن کہتے ہیں اسے, سائنس نہیں کہتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہواؤں کی یہ رفتار ہے اور یہ بادل اس وقت تک یہاں پہنچ جائیں گے اور بارش ہونے کے چانسز ہیں. ڈیفینیٹ نہیں بتا سکتی. ڈیفینیٹ تب ہوگی جب سائنس یہ بتائے کہ آج 7 جنوری 2024 ہے نا, 7 جنوری 2025 کو بارش ہوگی یا نہیں. جائے سائنس سے پوچھیں, وہ کہیں گے نہیں ہوگی. وہ کہیں گے آپ نے ہمیں نا 7 جنوری 2025 سے 2 دن پہلے پوچھنا ہے, ہم دیکھیں گے. تو یہ تو کوئی نہیں بتا سکتا. یہ کون سا کمال ہے؟ پنڈی سے جیلم کا 2 گھنٹے کا سفر ہے. آپ مجھے کہیں کہ جی میں انجینئر صاحب 9 بجے رواس سے نکل پڑوں, تو مجھے پتا ہے کہ اس سفر میں آپ ایگزیکٹلی 1.5 سے 1.25 گھنٹے میں میری اکیڈمی پہنچ جائیں گے. تو آپ اسے کہیں گے کہ میں نے بہت بڑا کوئی علم غیب والا معاملہ ہو گیا. یہ میری جو پریڈکشن ہے وہ اس بنیاد کے اوپر ہے, اور یہ ڈیفینیٹ ہے کہ راستے میں کوئی رش نہ ہوا, روڈ کلیئر ہوئی, یہی کچھ ہوگا. اور اگر یہ ساری چیزیں ہیں, آپ 50 دفعہ بھی گاڑی پنچر کیے بغیر, رش کے بغیر رواس سے جیلم آئیں گے, ہمیشہ 1.5 سے 2.25 گھنٹے میں ہی پہنچیں گے. یہ نہیں ہوگا کہ ایک دفعہ آپ 1.5 دن میں پہنچیں. یہ جو کرتے ہیں نا, جو یہ آپ کے فلکیات والے, یہ فلکیات تو ابھی بدنام کر رہے ہیں, وہ تو علم ہی ہو رہا ہے. جائے فلکیات والوں سے پوچھے, وہ ان کو مانتے ہیں کہ یہ کوئی علم ہے دنیا میں؟ یہ علم ہے ہی نہیں. سائنس نہ اسے کہ یہ ایک سپرسٹیشن قسم کا نالج ہے, توہمات کے اوپر ہے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں. یہ اسی طریقے سے ہے جیسے مذہب کے ہاں تصوف کا کنسپٹ آ گیا. آپ مذہب والوں سے پوچھے, وہ کہیں گے صوفیاء کا کوئی لینا دینا نہیں ہے اس الہامی دین کے ساتھ جو کتاب و سنت کی شکل میں. بالکل سائنس کا کوئی لینا دینا نہیں ان لوگوں کے ساتھ, بالکل جھوٹ بولتے ہیں. سر اسی کے ساتھ کنیکٹ کر لیں پھر اس چیز کو کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے اور بارش کب برسے گی. وہ فزیکل نالج ہے, وہ بالکل ٹھیک ہے, ڈیفینیٹ ہے, فزیکل نالج ہے. اچھا جی, یہ سائنس آپ کو فزیکل نالج دیتی ہے. قرآن جو یہ بات کرتا ہے نا, کوئی نہیں جانتا ماں کے پیٹ میں کیا ہے, وہ فزیکل اس چیز کی بات نہیں کر رہا, وہ اس شخص کی تقدیر کا بتا رہا ہے قرآن. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن. وہی ہے جو تمہیں پیدا کرتا ہے, پیدا کرنے والا ایک ہے, لیکن تم میں سے کوئی کافر ہو جاتا ہے, کوئی مومن ہو جاتا ہے. دنیا کا کوئی الٹرا ساؤنڈ آپ کو نہیں بتا سکتا کہ یہ جو ماں کے پیٹ میں بچہ ہے یہ پیدا ہوگا الٹیمیٹلی اپنی ڈیتھ سے پہلے یہ کس عقیدے کے اوپر مرے گا, یہ نہیں کوئی بتا سکتا. جو یہ نالج ہے نا, یہ تو فزیکل نالج ہے. الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے آپ زمین کے نیچے پانی بھی بتا سکتے ہیں, وہ فزیکل نالج ہے. وہ اس طرح کہ وہ ویوز نیچے جاتی ہیں, ریباؤنڈ ہوتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ ایسے ہاتھ رکھتا ہے, میرا خیال ہے ادھر سے تیل نکل آئے گا. نہیں, کبھی نہیں ایسے تیل نکلتا بھائی, ایسے کبھی بھی نہیں ہوتا. ماں کے پیٹ میں کیا ہے, وہ تو ہوتا ہے نا, وہ ریباؤنڈ کرتا ہے اور اس کا پورا نقشہ آپ کو دیکھ. یہ فزیکل نالج ہے. فزیکل نالج جو سائنس کا علم ہے, یہ نہ تو علم غیب ہے اور نہ آپ یہ کو کہہ سکتے ہیں کوئی ایسا کوئی دیو ملائی کسی کہانی والی بات ہے. یہ سائنٹیفک ہے, سائنٹیفک علم ہے, بالکل ٹھیک ہے. مجھے بتائیں, ساؤتھ افریقہ میں میچ ہو رہا ہے کرکٹ کا, ہم سیٹلائٹ کے ذریعے ریل ٹائم یہاں دیکھ رہے ہیں. 8 سے 200 سال پہلے کا انسان پیدا ہو جائے, وہ تو کہے گا یہ تو معجزہ ہو گیا ہے کہ 8-10 ہزار کلومیٹر دور کی چیز میں ادھر بیٹھ کے دیکھ رہا ہوں, واقعی یہ ہو رہا ہے ادھر. آج کا انسان کہتا ہے یار ہو رہا ہے, ہمیں پتا ہے. فزیکل نالج ہے, فزیکل سب کچھ ہو رہا ہے. جو مذہب کا معاملہ ہے, جو علم غیب کا انبیاء کے ساتھ تعلق ہے, وہ فزیکل ورلڈ کے ساتھ نہیں ہے. فزیکل ورلڈ میں جو چیزیں ہیں جو ڈیفینیٹ علم سے حاصل ہوتی ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں حواس خمسہ سے, آپ محسوس کر کے, کیلکولیشن کر کے, وہ نالج تو بالکل ڈٹرمنٹ نالج ہے. مجھے بتائیں, قرآن کی کوئی آیت آپ کو پتا ہو یا نہ پتا ہو, یہ ہمارے فزیکل نالج نے ہمیں بتا دیا کہ پیٹرول آگ کو بھڑکا دیتا ہے. پیٹرول تو ابھی 200 سال پہلے نکلا ہے. 1853 میں پہلا پنسلوینیا میں کنواں نکلا ہے امریکن اسٹیٹ میں. اس سے پہلے تو دنیا کو پتہ ہی نہیں تھا کہ زمین کے اندر تیل ہے.
یہ آپ کو جو احادیث میں جس تیل کا ذکر ملتا ہے وہ کھانے والا تیل ہوتا تھا، زیتون کا تیل، اسی کے دیے بھی جلتے تھے. یہ جو مٹی کا تیل ہے اور پیٹرول ہے یہ تو ابھی نکلا ہے زمین سے، ٹھیک ہے. لیکن اگر میں آپ کو کہوں نا کہ جس طرح یہ بات سچ ہے کہ سورج مشرق سے نکلتا ہے ود رسپیکٹ ٹو زمین، ویسے تو وہ نکلتا نہیں ہے ود رسپیکٹ ٹو زمین، بالکل اسی طریقے سے یہ یونیورسل ٹروتھ ہے کہ پیٹرول آگ کو بھڑکاتا ہے. اور جتنی بار پیٹرول کو آپ آگ لگائیں گے وہ ہر دفعہ بھڑکائے گا. یہ ہے سائنس. یہ نہیں ہوگا کہ 3 دفعہ بھڑکائیں اور چوتھی دفعہ جو ہے نا وہ آگ کو ٹھنڈا کر دے. نہیں، سائنس یہ ہے کہ بار بار ریپیٹ کریں وہی رزلٹ نکلتا ہے.